This program presented by हमदर्द रूअफ़ज़ा, the drink of India. नाज़रीन इकराम, अस्सलाम वालेकुम। तहज़ीब टीवी पर आपका इस्तकबाल है। मैं हूं आपकी मेज़बान ज़मरीन फ़ारूक और आप देख रहे हैं अपना महबूब प्रोग्राम अहकाम रमज़ान। नाज़रीन, मेरी और आपकी रहनुमाई फरमा रहे हैं स्टूडियो में मुफ्ती वसीम अहमद साहब। आइए हम आपकी और हमारी रहनुमाई फरमा रहे हैं मुफ्ती वसीम साहब। आइए हम और आप मिलकर इस्तकबाल करते हैं, खैर मक़दम कहते हैं अपने मेहमान का। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुफ्ती साहब, वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपका इस्तकबाल है, खैर मक़दम है प्रोग्राम में। जी, जज़ाकल्लाह खैर। नाज़रीन, प्रोग्राम को आगे बढ़ाने से पहले हमदर्द की कुछ चुनिंदा प्रोडक्ट हैं जो कि रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इस्तेमाल किए जाते हैं। इसमें सबसे अफजल और हर दिल अजीज़ तो रूअफ़ज़ा है, जो कि बेहद ठंडक महसूस कराती है, रमज़ान की रौनक है और तमाम बूढ़े बच्चे मर्द हजरात तमाम जो भी लोग हैं वो इसको पीना पसंद करते हैं, इसकी मिठास में अपना लुत्फ़ लेते हैं। इसी के साथ नाज़रीन, जो कि जिनको शुगर की बीमारी है, जो कि इसका लुत्फ़ नहीं ले सकते, उनके लिए शुगर फ्री रूअफ़ज़ा भी यहाँ पर लॉन्च की गई है। इसके साथ ही साथ स्क्वैश फ्लेवर में लेमन है, ऑरेंज है, इसके अलावा खस का शरबत है, इसके अलावा जाम शीरी है जो अलग अलग फ्लेवर में है। हमदर्द के अच्छे प्रोडक्ट है। इसी के साथ ये सब गोल है और नाज़रीन ग्लूकोज डी है। बेहद शदीद गर्मी पड़ रही है, ग्लूकोज ज़रूर इस्तेमाल कीजिए। रेगुलर फ्लेवर में भी है, ऑरेंज फ्लेवर में भी है, बच्चों को बेहद पसंद आता है ऑरेंज फ्लेवर। नाज़रीन, इसी के साथ बात करें सेहत की, तो शहद और सैफ़रॉन बरसों से चले आ रहे हैं, बेहद मुफीद होते हैं सेहत के लिए और इसको ज़्यादा खाना चाहिए। तो नाज़रीन, हमदर्द ने ये दोनों चीज़ें भी लॉन्च की। इसके साथ ही एक नया प्रोडक्ट है, रेड रश के नाम से है, जो कि एनर्जी ड्रिंक है। गर्मी की पड़ रही है शदीद, रोज़े भी रख रहे हैं, तो एनर्जी की ज़रूरत ज़रूर पड़ती है, तो एनर्जी ड्रिंक ज़रूर इस्तेमाल कीजिए। इसी के साथ नारियल पानी, जो कि बरसों से चला आ रहा है और सेहत के लिए मुफीद है, ताकत अता फरमाता है। इसी के साथ स्मॉल पैक में मैंगो है, लीची है, लेमन है, लस्सी है, ये तमाम प्रोडक्ट इसमें मौजूद हैं, अलग अलग फ्लेवर में है, आप ज़रूर इस्तेमाल करिए। नाज़रीन, बात करें किचन की, तो अब रमज़ान है, बेशक सबके यहाँ पकौड़े तो बन रहे होंगे, तो कच्ची घनी ऑयल तो इस्तेमाल किया जाता है तमाम चीज़ों में, चाहे पकौड़े हो या खाना हो, तमाम चीज़ों में कच्ची घनी ऑयल बरसों से चला आ रहा है। तो नाज़रीन, हमदर्द ने कच्ची घनी ऑयल भी लॉन्च किया है। इसी के साथ हींग भी लॉन्च की है, हींग भी बेहद मुफीद है। बात करें मसालों की, तो खालिस स्पाइसेस नाम से हमदर्द ने कुछ मसाले लॉन्च किए हैं, जिसमें अजवाइन है, धनिया है, मिर्ची है, हल्दी है। इसके साथ ही साथ काली मिर्च है, जो कि बेहद मुफीद होती है सेहत के लिए। इसके साथ ही नाज़रीन, आपको सेवैयाँ नज़र आ रही होंगी, जो कि ईद की शान है, हर घर में मिलती हैं, बच्चा बूढ़ा तमाम लोग पसंद करते हैं और डिफरेंट टाइप से सेवैयों को बनाया जाता है। तो नाज़रीन, ये तमाम तर प्रोडक्ट हमदर्द के रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इस्तेमाल किए जाते हैं, आप भी इस्तेमाल कीजिए और इनसे फ़ायदा उठाइए। तो नाज़रीन, बढ़ते हैं मुफ्ती साहब की तरफ। आपकी इस सेशन में आपकी कॉलों को भी हम शामिल करेंगे, आपकी भी रहनुमाई होगी और हमारी भी रहनुमाई होगी। मुफ्ती साहब, मेरा एक सवाल है कि रोज़ेदार को किस तरह दुआ करनी चाहिए? शब कद्र की रातें चल रही हैं, तो किस तरह से उसको दुआ करनी चाहिए जिससे उसकी दुआ कबूल हो जाए? नहमदु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। उदउ रब्बकुम तज़र्रुअन व खुफ़िया इन्नहु ला युहिब्बुल मुअतदीन वदऊहु खौफ़न व तमआ इन्न रहमतल्लाहि क़रीबुम मिनल मुहसिनीन। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। अल्लाह तबारक व तआला सूरे आराफ में दुआ के आदाब बयान फरमा रहे हैं कि हमें दुआ किस तरह से करनी चाहिए, किस तरह की दुआ अल्लाह को पसंद आती है, किस तरह से दुआ करना अल्लाह के नज़दीक पसंदीदा है, अल्लाह की रहमत दुआ करने वाले पर कब उतरती है, कब अल्लाह तबारक व तआला अपनी रहमत ख़ास से उस पर एहसान का मामला फरमाते हैं। तो यहाँ पर दो बातें ख़ास तौर से अल्लाह फरमा रहे हैं, उदउ रब्बकुम, कि तुम अपने रब से दुआ करो, तज़र्रुअ के साथ, आजिज़ी के साथ, इनकिसारी के साथ, अपने आमाल बद पर शर्मिंदगी का इजहार करते हुए, अल्लाह की बड़ाई को जहन में रखते हुए, अपनी कमियत का एतराफ़ करते हुए, अपने कम दर्जे का होने का एतराफ़ करते हुए, वो खुफिया और आहिस्ता आहिस्ता चुपके चुपके से दुआ करें। ये दो बातें इस आयत करीमा में बयान की कि तज़र्रुअन व खुफिया के आजिज़ी के साथ, इनकिसारी के साथ, खुशू खुजू के साथ, ध्यान लगाकर और आहिस्ता आहिस्ता बात करें। आपको मालूम है
جب ہم کسی سے کوئی خاص بات کرتے ہیں اور بات کچھ اس طرح کی ہوتی ہے کہ کوئی دوسرا اس کو نہ سن لے، صرف وہی سنے جس کو ہم سنانا چاہتے ہیں، جی تو ہم کیا کرتے ہیں؟ بھئی تھوڑا سا قریب آؤ، اس کو قریب کرتے ہیں۔ قریب کرنے کے بعد پھر اس کے اور زیادہ قریب ہوتے ہیں، یعنی کہ ہم کہتے ہیں ذرا تھوڑا سا سر ادھر کرو، اور پھر اس کے کان میں کچھ ہم سرگوشی کرتے ہیں کہ کہیں اس روم کے برابر میں بیٹھا ہوا یا ہمارے قریب میں کوئی یا دور بیٹھا ہوا کوئی شخص اس کے کان میں یہ بات نہ پڑ جائے۔ جب ہم کسی کو کان میں آہستہ سے کوئی بات کہہ رہے ہوتے ہیں یا کسی بند کمرے میں آہستہ سے کوئی بات کہہ رہے ہوتے ہیں، جبکہ ہمیں معلوم ہے کہ ہمارے آس پاس دور دور تک کوئی نہیں، اس کے باوجود ہم احتیاط برت رہے ہوتے ہیں، تو سامنے والا جس سے ہم یہ بات کہتے ہیں وہ سمجھ جاتا ہے کہ واقعتاً کوئی خاص بات ہے جو صرف مجھ تک محدود ہے اور مجھے اپنے تک ہی اس کو رکھنا ہے، اور مجھے اس کی پردہ پوشی بھی کرنی ہے، اور جو کچھ ہے اس کا مجھے خیال کرنا ہے۔ ٹھیک اسی انداز سے جب ہم اللہ سے باتیں کریں، اللہ سے ہم دعا کریں، تو آہستہ آہستہ یہ افضل طریقہ ہے دعا کا کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ سے اس طرح سے باتیں کر رہے ہوں کہ جس سے اللہ کو بھی اس بات کا اندازہ ہو کہ ہاں بندہ مجھ سے ہی کچھ کہنا چاہتا ہے، مجھ سے ہی مانگنا چاہتا ہے، مجھ سے ہی اپنی ضرورت اور حاجت کو بیان کرنا چاہتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس وقت اپنے بندے پر خاص توجہ فرماتے ہیں کہ یہ بندہ مجھے توجہ دے رہا ہے، کسی اور کو توجہ نہیں دے رہا ہے، میرے علاوہ کسی اور کی طرف اس کا دھیان نہیں ہے۔ تو ایک تو یہ طریقہ ہے کہ ادعوا ربکم تضرعا وخفیہ انہ لا یحب المعتدین۔ یہاں پہ اللہ ساتھ میں یہ بھی فرماتے ہیں قرآن مجید میں کہ اللہ حد سے تجاوز کرنے والوں کو محبوب نہیں رکھتے، پسند نہیں فرماتے۔ حد سے تجاوز کرنے کا مقصد اور مطلب کیا ہے؟ مطلب یہ ہے کہ آپ جو ہے کوئی ایسی دعا کریں جو کوئی رشتے کو توڑنے والی ہو، یا اسی طرح سے کوئی ناجائز دعا ہو، یا اسی طرح سے کوئی ایسی دعا ہو جس سے کسی کو تکلیف پہنچانا مقصد ہو، کسی کو نقصان پہنچانا مقصد ہو، تو پھر اللہ فرماتے ہیں کہ ایسی دعائیں نہ کریں۔ جب ہم ایسی دعا کوئی کرتے ہیں جس سے کسی رشتے کو کمزور کرنا مقصد ہو، کسی رشتے کو جو خاص طور سے ہمارے قریبی رشتہ دار ہوتے ہیں، سگے رشتے ہوتے ہیں، ان کو ہم توڑنے کی بات کریں، ان کو توڑنے کی ہم دعا کریں، یا اسی طرح سے ہم کسی کو نقصان پہنچانے والی بات اپنی دعا کے اندر کہیں، یا کوئی حرام کام ہے، حرام عمل ہے، حرام آمدنی کے راستے ہیں، جیسا کہ بعض سٹوریے لوگ ہوتے ہیں، سٹا وغیرہ کھیلتے ہیں، اب وہ جو ہے دعا کرنے لگے کہ اللہ میرا نمبر لگ جائے، یا اس طرح سے ہو جائے، اس طرح سے ہو جائے، تو ظاہر سی بات ہے یہ ناجائز قسم کی دعائیں ہیں۔ اللہ ایسی دعاؤں کو نہ قبول فرماتے ہیں، نہ پسند فرماتے ہیں، نہ ایسی دعا کے کرنے والے کو اللہ پسند فرماتے ہیں۔ تو یہ ہیں وہ دو ادب جن کو ہمیں خاص طور سے ذہن میں رکھنا ہے۔ بعض مواقع ایسے ہوتے ہیں جیسے کوئی اجتماع کا موقع ہے، بڑی پبلک ایک ساتھ جمع ہے، کوئی بڑا عالم دین ہے، اس کو دعا کرانے کا ڈھنگ آتا ہے، اس موقع پر لاؤڈلی آواز کے ساتھ وہ دعا کرا رہے ہیں، ہم آمین کہتے رہیں، تو تمام دعاؤں پر جن پر ہم آمین کہیں گے وہ دعائیں ہمارے حق میں بھی اللہ قبول فرما لیں گے، تو اس میں بھی کوئی حرج کی بات نہیں۔ لیکن جب ہم عام طور سے اور زیادہ تر ہم اکیلے میں تنہائی میں دعا کرتے ہیں تو دعا کا طریقہ یہ ہونا چاہیے کہ ہم عاجزی انکساری کے ساتھ اور دوسرے آہستہ آہستہ کریں۔ اس سے اگلی آیت میں وَادْعُوهُ خَوْفًا وَطَمَعًا إِنَّ رَحْمَتَ اللَّهِ قَرِيبٌ مِنَ الْمُحْسِنِينَ۔ اللہ نے یہ بھی فرمایا کہ جب تم دعا کرو تو تم اللہ کا ڈر اپنے دل کے اندر رکھو، جس سے دعا کر رہے ہو اس کا خوف تمہارے دل کے اندر موجود ہو کہ کس بادشاہ کے سامنے تم موجود ہو، کس طرح سے تمہیں دعا کرنا ہے، خوفاً وطمعا، اور فرمایا کہ آپ لالچ کرتے ہوئے دعا کرو، یعنی اس کے خزانے میں کسی طرح کی کمی نہیں ہے۔ آج ہم انسان کے پاس جاتے ہیں اپنی ضرورت کو لے کر، اس سے تو لالچ کرتے ہیں کہ یار ہمیں یہ دے دے، ہمیں یہ دے دے، جو اس کا مال ظاہر میں ہمیں سامنے نظر آ رہا ہے۔ تو ہم کسی انسان کے مال سے لالچ نہ کریں، کسی انسان کے مال کو دیکھ کر اس کے حریص نہ بنیں، بلکہ اگر ہمیں حرص کرنا ہے، ہمیں لالچ کرنا ہے تو اللہ کے خزانے سے کریں، اللہ سے مانگیں۔ ہم اپنا لالچی پنا وہاں دکھایا کریں اپنی دعاؤں کے اندر، وَادْعُوهُ خَوْفًا وَطَمَعًا۔ جب ہم یہ دو کام اور کرتے ہیں دعا کے اندر، اللہ کا خوف اپنے اوپر غالب کر لیتے ہیں اور اللہ سے لالچ کرتے ہوئے ہم دعا کرتے ہیں، اللہ فرماتے ہیں ان رحمت اللہ قریب من المحسنین۔ تو یاد رکھو میرے بندو کہ اللہ کی رحمت احسان کرنے والے بندوں کے قریب ہو جاتی ہے۔ احسان کرنے والا کون ہے؟ یعنی اس طرح سے جو دعا کرے گا وہ اس کو محسنین میں شمار کیا اللہ نے۔ جی
مفتی صاحب اور مزید رہنمائی آپ سے حاصل کریں گے دعا کے موضوع پہ. 2 کالر کو ہم شامل کر لیتے ہیں. انور جاوید صاحب لائن پر ہیں. جی انور صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی فرمائیے. جی آپ سے گزارش کیجیے میرا جواب فون کی دے دیجیے کیونکہ کرنٹ گیا ہوا ہے. اور اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو سلامت رکھے, آباد رکھے. اور میرا سوال کچھ ہے کہ انور صاحب ہمیں آپ کی آواز کلیئر نہیں آ رہی. آ رہی ہے ابھی آ رہی ہے. جی جی فرمائیں. ہاں جب آپ بولنا شروع کرتے ہیں تو آواز آپ کی کٹنے لگتی ہے. جی نہیں یہاں نیٹ ورک کا پرابلم ہے. ابھی آ رہی ہے آواز. انور صاحب ایک بار دوبارہ آپ لائن میں لائیے گا, آپ کی آواز بالکل کلیئر نہیں آ رہی ہے. جی دوسری کالر ہمارے ساتھ شگفتہ صاحبہ ہیں ایم پی سے. جی شگفتہ صاحبہ. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی فرمائیے. جی مجھے مفتی صاحب سے یہ پوچھنا ہے کہ ایک انسان کا فطرہ کتنی قیمت کا بنتا ہے اور کب تک ادا کر دینا چاہیے؟ جی ٹھیک ہے, رہنمائی فرمائیں گے مفتی صاحب, غور سے سنیے. جی مفتی صاحب. عید کی نماز سے پہلے ادا کر دینا افضل ہے. کسی مجبوری یا عذر کی وجہ سے اگر آپ عید کی نماز سے پہلے نہیں ادا کر پائے ہیں, کوئی رکاوٹ آ گئی ہے یا کوئی مستحق آدمی آپ کو نہیں ملا ہے, تو آپ بعد میں بھی دے سکتے ہیں. لیکن افضل یہی ہے کہ ہم عید کی نماز کے ہونے سے پہلے صدقہ فطر ادا کر دیں. اب مقدار کیا ہے تو دیکھیے, جب آپ گیہوں یعنی آٹے وغیرہ کے حساب سے آپ دے رہے ہو تو آپ کے یہاں جو آٹا آتا ہے اس کی قیمت دیکھیے کیا ریٹ ہے. ٹھیک ہے, تو اس ریٹ سے جو ہے آپ تقریباً 1.25 کلو کا ریٹ نکال لیجئے. تقریباً 1 کلو 700 گرام اتنا جو ہے آپ دیکھیے کتنا بیٹھ رہا ہے. تقریباً یہاں دہلی میں 33-34 روپے جو آٹا ہے تو وہ تقریباً 60-62 روپے بیٹھتے ہیں اس حساب سے. اور بھی کئی قسم کے آٹے ہیں, کوئی سستا ہوتا ہے کوئی وہ. تو آپ اپنے یہاں دیکھیے کون سی قسم کا آٹا کتنے روپے کلو آٹا آپ کے یہاں آ رہا ہے, اسی حساب سے تقریباً 1.25 کلو کا ریٹ آپ فکس کر کے آپ اس کو نکال دیجئے. نمبر 2, صرف یہ ضروری نہیں ہے کہ ہم آٹے کے حساب سے ہی یا گیہوں کے حساب سے صدقہ فطر ادا کریں. اللہ نے اگر ہمیں حیثیت دی ہے تو اور بھی چیزیں جیسے جو, پنیر اور کھجور, کشمش, جب ہم ان 4 چیزوں میں سے کسی ایک چیز کے ذریعے سے صدقہ فطر ادا کریں گے تو ایک آدمی کا صدقہ فطر 3.5 کلو کا وزن لگایا جائے گا. جو ہے تو 3.5 کلو, پنیر ہے تو 3.5 کلو, کشمش ہے تو 3.5 کلو, کھجور ہے تو 3.5 کلو. اب 3.5 کلو کی جو قیمت بیٹھتی ہے وہ ایک صدقہ فطر بنے گا. جی ممبئی سے خاتون صاحبہ ہمارے ساتھ لائن پر ہیں. جی صاحبہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی فرمائیے. میں فرمانا چاہتی ہوں حضرت سے پوچھیے, جو لوگ ظلم کرتے ہیں کسی بیواؤں پہ اور ان کے والدین کے گھر میں گھس کے زبردستی رہتے ہیں اور ان کو مارتے ہیں, تو اللہ تعالیٰ ان کا کب حساب کرے گا اور کیسے کرے گا؟ ایک بیوہ ہے, مطلب کوئی بیوہ ہے, کوئی پریشان ہے, ان پہ گنڈا گردی کرتے ہیں, تو ان کا کیا اللہ تعالیٰ کے ان کے کیا حساب ہوگا, کب ہوگا؟ یعنی آنسو رلاتے ہیں, یعنی تنگ کرتے ہیں, یعنی اللہ بہت دل دکھاتے ہیں, تکلیف پہنچانا. جی رہنمائی فرما رہے ہیں مفتی صاحب, غور سے سنیے. جی مفتی صاحب. دیکھیے کہیں نہ کہیں جن کے دلوں میں اللہ کا خوف نہیں ہوتا تو ایسے لوگ جو ہیں ظلم اور انتقامی کارروائیوں پر آتے ہیں اور کمزوروں پر, معذوروں پر, بیواؤں پر, بے سہاراؤں پر ظلم کرنے لگتے ہیں. رہی بات اس کی کہ ان کا حساب کب لیا جائے گا, اللہ تبارک و تعالیٰ سے جب وہ مظلوم لوگ دعا کرتے ہیں, حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ مظلوم کی آہ ابھی اس کی زبان سے صحیح سے ادا بھی نہیں ہوتی, اللہ اس کو قبول فرما لیتے ہیں. اگر وہ واقعتاً مظلوم ہے یعنی حق پر ہے, اور اگر واقعتاً اس کے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے بظاہر ظلم لگ رہا ہے لیکن اس کی بھی کچھ کمیاں رہی ہیں, تو اس کی وہ معافی تلافی کریں اللہ کے حضور, اور اس شخص سے بھی جو اپنے معاملے کو صاف کریں. رہی بات اس کی کہ کوئی ایسی بات بھی نہیں پھر بھی کوئی تنگ کر رہا ہے, تو یہ ناجائز عمل ہے, گناہ کبیرہ ہیں. ایسے لوگوں پر دنیا میں بھی آفت آتی ہے اور آخرت میں بھی اللہ ان کو سخت
عذاب عطا فرمائیں گے. جو مظلوم پر ظلم کرتے ہیں، جو بے سہاراؤں پر، بیواؤں پر ظلم کرتے ہیں، یتیموں کا مال، بیواؤں کا مال ناحق غصب کر لیتے ہیں، چھین لیتے ہیں، ناجائز اپنے مال میں ملا لیتے ہیں، ایسے شخص کے شر اور فتنے سے بچنے کے لیے آپ دعا پڑھیں ہر نماز کے بعد میں 7 مرتبہ یا 11 مرتبہ. اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم. اس دعا کو آپ پڑھیں، انشاءاللہ ان کے ظلم اور شر سے اللہ حفاظت فرمائیں گے. نمبر 2، اسی طرح سے آپ حسبنا اللہ ونعم الوکیل کثرت سے پڑھا کریں، اس میں اللہ کی مدد آپ کے لیے خاص طور سے آنا شروع ہو جائے گی. جی اچھا مفتی صاحب، اسی طرح جو روزے کی حالت میں دکھاوے کے لیے نماز پڑھے، دکھاوے کے لیے روزہ رکھے اور صدقہ دے، تو ان پر کیا حکم ہے، ان پر کیا حدیث ہے؟ مطلب روزے کی حالت میں جھوٹ بولنا اور یہ چھوڑے نہیں، جھوٹ بولنا نہیں چھوڑے، زکوٰۃ دکھاوے کے لیے دے، صدقہ بھی دکھاوے کے لیے دے، اور نماز بھی کہ لوگ کہیں گے مجھ سے کہ بھائی یہ نماز نہیں پڑھی انہوں نے رمضانوں میں، یا پھر روزے نہیں رکھے، تو لوگوں کے ڈر سے یا پھر لوگوں کے خوف سے یہ اس طرح سے کام کریں. جی دیکھیے، کوئی بھی عمل جب ہم لوگوں کے خوف سے، لوگوں کی ناراضگی کے خوف سے، لوگوں کے شر پہنچنے کے خوف سے ہم عمل کرتے ہیں تو یہ ریا کے اندر داخل ہو جاتا ہے، دکھلاوے کے لیے. ظاہر سی بات ہے ایسے شخص سے کل قیامت کے دن یوں ہی کہا جائے گا بھئی تم نے فلاں وقت جو عمل کیا تھا اس کا ثواب بھی اسی سے جا کر لے لو، تو ظاہر سی بات ہے وہ تو نہیں دے سکتا. تو کوئی بھی ایسا عمل جس کے اندر ریا داخل ہو جائے، دکھلاوا داخل ہو جائے، تو ایسا عمل اللہ کی بارگاہ سے رد کر دیا جاتا ہے. اللہ ایسے عمل کو نہ پسند فرماتے ہیں اور نہ ہی قبول فرماتے ہیں، نہ ایسے عمل کرنے والوں کو اللہ محبوب رکھتے ہیں. اس لیے ہمارا ہر عمل خالص ہونا چاہیے اللہ کی رضا کے لیے، خالص ہونا چاہیے اللہ کی محبت کے لیے. ہم کسی اور کی رضا کی پرواہ نہ کرتے ہوئے صرف اللہ کی رضا کی پرواہ کریں، اسی کے لیے ہر عمل کو خالص کریں، تبھی ہمارا عمل قابل قبول ہوگا. ایک دوسری شرط یہ بھی ہے عمل کے قبول ہونے کے لیے کہ وہ عمل نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق بھی ہو. بے شک. جی اور مزید رہنمائی آپ سے حاصل کریں گے. عظمت اللہ صاحب کرناٹکا سے لائن پر ہیں. جی عظمت صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی فرمائیے. دو باتیں ہیں مفتی صاحب سے، 2 باتیں جاننا تھا. جی فرمائیں. نہیں ایک بات مفتی صاحب سے جاننا تھا، ایک بات آپ سے جاننا ہے. جی مفتی صاحب سے پہلی بات یہ ہے کہ ہمارے گاؤں میں شب قدر کی جو رات ہے نا، جی آدھے لوگ شہر کے آدھے لوگوں کی شب قدر 27ویں رات آج کی رات ہے، جی اور آدھے لوگوں کی شب قدر کی 27ویں رات کل ہے. جی تھوڑے لوگوں کا کہنا ہے کہ انہیں ایک دن پہلے چاند نظر آ گیا تھا، اس لیے ان کا پہلا روزہ جمعرات کو ہوا تھا. جی لیکن ہلال کمیٹی کے اعلانات کی وجہ سے ہم لوگ سب جمعے کا پہلا روزہ رکھے تھے. جی یہ جو ایک دن کا فرق آ رہا ہے شب قدر کے اور تاخراتوں میں، جی یہ ان کی صحیح ہوتی ہے، ہماری صحیح ہوتی ہے. روزے کا تو نہیں، ایک روزہ تو کمتر آ جاتا، لیکن تاخرات اور شب قدر کے بارے میں تھوڑا جاننا تھا. کیا ایک دن آگے پیچھے آیا تو کیسا، ان کا صحیح ہے یا ہمارا صحیح ہے؟ جی. اور دوسری آپ سے یہ پوچھنا تھا کہ آپ جو اپنے ٹیبل کے پاس جو بہترین چیزیں سجا کے رکھے ہیں، جی روح افزا کے، اور وہ کس طرح سے آن لائن میں منگانا ہے، ان کے کسٹمر کیئر کا کوئی نمبر ہے تو کچھ بتا سکتے ہیں کہ یہی پوچھنا تھا. جی ہمدرد کے تو پروڈکٹ ہر جگہ ملتے ہیں. آپ کہاں سے ہیں؟ ہم کرناٹک سے. ہمارا کرناٹک ایک چھوٹا سا شہر ہے ہمارا. وہ شربت کی بوتلیں تو مل جاتی ہیں کبھی کبھار، جی جی، لیکن باقی کے جو پروڈکٹس جو آپ رکھے ہیں وہ یہاں ملنا مشکل ہے. اسی بوتل پہ ان کا ٹول فری نمبر، کسٹمر کیئر کا نمبر اگر شائع کر دے تو مہربانی ہوگی. روح افزا کی بوتل پہ ٹول فری ان کا نمبر ہے، آپ ان سے کانٹیکٹ کر لیجئے. اچھا اوکے محترم. جی جی شکریہ آپ کا کال کرنے کے لیے. جی مفتی صاحب، ایک دن پہلے ان کے یہاں آدھے لوگوں نے روزہ رکھا ہے، ایک دن دوسرے دن رکھا، جمعرات اور جمعے کا فرق ہے. تو مفتی صاحب ان کی طاق راتوں کا سوال ہے. دیکھیے کچھ لوگوں کو ایسا نظر آ گیا اور انہوں نے اس طرح سے پہلے ایک دن روزہ رکھ لیا اور پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری آج شب قدر ہے. ٹھیک ہے، اگر اس حساب سے بھی اگر وہ مان لیتے ہیں تو سعودی عرب میں بھی آج شب قدر ہے، 27ویں شب مانی جا رہی ہے. لیکن ہمیں یہاں پر اپنے علاقے کے اندر جو ہم اعتماد کرتے ہیں، بھروسہ کرتے ہیں اور جن کے پیچھے ہم چلتے ہیں وہ ہمارے اکابر علماء ہیں.
ایک کمیٹی ہے جو آپ نے بتایا چاند کمیٹی شریعہ امارت شریعہ ہے، اور اسی طرح سے جو بھی کچھ وہ ہلال کمیٹی جو وہ اس کا اعلان کرتی ہے، تو ہم ان کے اوپر اعتماد کریں. ظاہر سی بات ہے ایک دن پہلے ان کو بھی جب نظر آیا ہوگا تو ان کو بھی کہیں نہ کہیں کچھ اس میں شک و شبہ رہا ہوگا. یقینی طور پر چونکہ اگلے دن جو ہے وہ نظر آیا ہے، پورے ملک کے اندر اگلے دن کا اعلان ہوا تھا، تو اسی کے حساب سے ہم مانیں. اور جیسا کہ ہلال کمیٹی یہاں پر اعلان کر رہی ہے تو ہم اس پہ بھروسہ کرتے ہیں. صرف ایک مرتبہ ہمیں کہیں سے کچھ ایسا نظر آ جائے اور ہم اس پر عمل کر لیں وہ ٹھیک نہیں ہے. ہم انہی کے مطابق چلیں تو زیادہ بہتر ہے، اور اسی حساب سے کل ہی ہماری شب قدر ہوگی. اور اگر آج کی رات بھی کوئی عبادت کرنا چاہتا ہے تو کرے، چونکہ آخری عشرے کی ساری ہی راتیں یہ بڑی مبارک راتیں ہیں، بابرکت راتیں ہیں. تو آپ جو ہے نا آج بھی کر لیں، کل بھی کر لیں، جھگڑے ہی ختم کر لیں. آپ نے کیا ہے عبادت ہی تو کرنی ہے، کوئی ایسا گناہ کا کام تو ہے نہیں کہ آج نہیں کیا تو کل گناہ ملے گا، کل کر لیا تو آج گناہ مل جائے گا. نہیں، ایسا تو کچھ نہیں ہے. ثواب والا عمل ہے تو آج بھی کر لیں، کل بھی کر لیں. جی ایوب خان صاحب ہمارے ساتھ لائن پر ہیں. جی ایوب صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی فرمائیے. میرا ایک سوال تھا مفتی صاحب سے. جی کہیے. یہ 27 کا دن اپن جگتے نا مسجدوں میں، تو خواتین کو بھی ثواب مل سکتا ہے عبادت کرنے والوں کو؟ وہ سوال تھا میرا. کس چیز میں کس چیز کا؟ ایوب صاحب سوال بیان کیجئے دوبارہ. یہ چاند اعتکاف اپن بیٹھتے ہیں 27 تاریخ کے دن ثواب ملتا بولے نا، خواتین کو بھی مل سکتا کیا پوچھ رہا ہوں. ٹھیک ہے رہنمائی فرما رہے ہیں مفتی صاحب، غور سے سنیے. جی مفتی صاحب. دیکھیے اعتکاف کی بھائی 3 قسمیں ہوتی ہیں. ایک قسم تو وہ ہے جو رمضان کے پورے آخری عشرے کا اعتکاف ہوتا ہے، وہ سنت موقدہ اعتکاف ہے. ٹھیک ہے. ایک اعتکاف ہے جو ہم اپنے اوپر واجب کر لیتے ہیں، یعنی ہم نے نظر مانی کہ میرا فلاں کام ہو گیا تو میں اتنے دن کا اعتکاف کروں گا، تو وہ نظر کا واجب اعتکاف ہو گیا. ایک اعتکاف ہے نفلی اعتکاف، جس کو آپ کبھی بھی شروع کرتے ہیں کبھی بھی ختم کر سکتے ہیں. اب یہ جو آپ اعتکاف کر رہے ہیں 27ویں شب سے اور چاند نظر آنے تک، یہ کیا ہے؟ یہ نفلی اعتکاف ہے. کوئی بھی کر سکتا ہے، جو کرے گا اس کو ثواب ملے گا. عورت کرنا چاہتی ہے وہ بھی کر سکتی ہے گھر کے اندر، اس کو بھی وہی ثواب ملے گا جو مرد کو مل رہا ہے. تو مرد جو ہے اپنا وہ مسجد میں جا کر اعتکاف کرے اور عورت جو ہے اپنے گھر کے اندر اعتکاف کر لے، تو بالکل دونوں کو برابر ثواب ملے گا. جی عتیق احمد صاحب لکھنؤ سے لائن پر ہیں. جی عتیق صاحب. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی فرمائیے. جی مفتی صاحب سے سوال یہ تھا کہ جیسے کہ جو لوگ عربی نہیں پڑھے ہیں مان لیجیے جی، اور وہ قرآن شریف اردو میں یا انگلش میں پڑھتے ہیں، تو کیا ان کو ثواب ملے گا؟ جی ان کو عربی نہیں آتی ہے تو انگلش میں یا اردو میں پڑھتے ہیں قرآن شریف کی تلاوت قرآن کی انگلش اردو میں کرتے ہیں. جی ٹھیک ہے رہنمائی فرما رہے ہیں مفتی صاحب. جی مفتی صاحب. دیکھیے جو قرآن ہے وہ عربی زبان میں ہے. ہم نماز میں جو قرآن پڑھتے ہیں وہ عربی زبان میں پڑھتے ہیں. ہم خطبہ جو دیتے ہیں جمعہ کے دن وہ عربی زبان میں دیتے ہیں. کسی اور زبان میں جائز ہی نہیں ہے خطبے کا دینا، کسی اور زبان میں قرآن کا پڑھنا جائز ہی نہیں ہے نماز کے اندر. البتہ جو ہم اس کا ٹرانسلیٹ کرتے ہیں، جو اس کا ہم ترجمہ پڑھ رہے ہیں، مفہوم پڑھ رہے ہیں، اس کو ہم دوسری زبانوں میں پڑھ سکتے ہیں. لیکن قرآن کی تلاوت وہ عربی زبان میں ہی ہونی چاہیے. جب تک ہمیں عربی زبان میں نہیں آ رہی ہے، چونکہ عربی بالکل جو عربی زبان ہے وہ ویسے ہی کنورٹ کر دی گئی ہے انگریزی میں، ہندی میں، تو وقتی طور پر ہم پڑھ تو سکتے ہیں، لیکن یاد رکھیے چونکہ دوسری زبانوں کے اندر جو عربک گرامر ہیں، عربک الفاظ ہیں، الفابیٹس ہیں، وہ کمپلیٹلی اس کے اندر ٹرانسفر نہیں ہوتے دکھتے ہیں. تو کمپلیٹ جو ہے نا وہ اس کا مطلب جو پروننسیشن ہے، جو ادائیگی ہے، وہ نہیں ہو پاتی ہے دوسری زبان میں، نہ ہندی میں نہ انگریزی میں. تو عارضی طور پر وقتی طور پر جس کو کچھ آتا ہی نہیں ہے تو اگر وہ پڑھ رہا ہے تو کم سے کم نہ پڑھنے سے تو بہتر ہے. نمبر 2، اس کو چاہیے کہ جتنا جلدی ہو سکے وہ عربی ہی زبان میں قرآن کو پڑھنا سیکھے. جی تبسم ناز صاحبہ ممبئی سے ہمارے ساتھ لائن پر ہیں. جی تبسم صاحبہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.
वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी फरमाइए। मैम मेरा ये सवाल था कि जो रिश्तेदार रमजान में आपस में लड़कर बैठे होते हैं और दूसरों के बोलने के बावजूद वो मिलते नहीं है आपस में, उनके बारे में क्या हुक्म है? और दूसरा ये कि अगर किसी का दिल दुखता है, कोई किसी पर एहसान किया है मगर उसका दिल दुखता है तो वो अनजाने में ही उस एहसान को जतलाता है, तो उसके बारे में क्या हुक्म है? और रिश्तेदारों की अहमियत के बारे में जरा सा बताएं। और ये जो एक दूसरे से मुंह फेर कर बैठे हुए हैं और इबादतें भी कर रहे हैं, तो क्या इनकी इबादतें कबूल होंगी? जी ठीक है। दूसरे कॉलर हमारे साथ मुख्तार अहमद साहब हैं। जी मुख्तार साहब। हाँ, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी फरमाइए। मेरा छोटा सा सवाल है, तहज्जुद का नमाज सुन्नत है कि नफल है? जी ठीक है। और कोई सवाल? नहीं ठीक है। ठीक है, शुक्रिया। नाज़रीन, प्रोग्राम को आगे बढ़ाने से पहले, आपके सवालों के जवाब देने से पहले, ये हमदर्द के कुछ प्रोडक्ट हैं जो कि रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इस्तेमाल किए जाते हैं। इसमें सबसे अफजल तो रूह अफ़ज़ा है। रूह अफ़ज़ा के साथ ही साथ आप देख रहे होंगे शुगर फ्री भी रूह अफ़ज़ा है, जो नाज़रीन हमारे शुगर के पेशेंट हैं जिनको लुत्फ़ नहीं ले सकते रूह अफ़ज़ा का और दिल करता है रूह अफ़ज़ा पीने का, तो उनके लिए हमदर्द ने न्यू रूह अफ़ज़ा की बॉटल लॉन्च की है जो शुगर फ्री है। इसके अलावा स्क्वैश फ्लेवर में ऑरेंज है, लेमन है, खसखस शरबत है और जामी शीरी अलग अलग फ्लेवर में आपको यहाँ पर नज़र आ रहे होंगे। इसी के साथ नाज़रीन बात करें तो मुख्तलिफ पैक में, छोटे छोटे स्मॉल पैक में बच्चों के लिए, तमाम लोगों के लिए जो आसानी बासानी उनको फराहम हो सके, उनको मिल सके, मैंगो है, लीची है, लस्सी है और मिल्क शेक है जो कि बेहद ताकतवर है, सेहतमंद है, ठंडक देता है। नाज़रीन इसी के साथ इसब गोल आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, वो भी बेहद मुफीद है। इसी के साथ बात बाहर करें गर्मी की, तो गर्मी तो शदीद वाली है, लू चल रही है। इसी के साथ ग्लूकोज डी ताकत देता है, आप ज़रूर इस्तेमाल कीजिए। ऑरेंज और रेगुलर फ्लेवर में है, बच्चों को बेहद पसंद आता है, बच्चों को ज़रूर पिलाएं। इसके साथ ही नाज़रीन बात करें तो बरसों के सेहतमंद राज की, तो शहद और सैफरॉन बरसों से चला आ रहा है, मुगलिया ज़माने का है, दौरों का है, बहुत ताकत देता है, सेहत देता है। इसके साथ ही नारियल पानी, आपको नारियल पानी भी ज़रूर पीना चाहिए, इसमें बेहद फ़ायदे होते हैं और सेहत को भी बहुत फ़ायदा देता है। इसी के साथ रेड रश नाम से एक एनर्जी ड्रिंक है जो कि एनर्जी देती है बॉडी को, हमदर्द का नया प्रोडक्ट है। इसी के साथ नाज़रीन बात करें तेल की और किचन की, तो तेल कच्ची घनी ऑयल बरसों से चला आ रहा है, हमदर्द का नया प्रोडक्ट है, इस्तेमाल कीजिए। इसी के साथ हींग है और खालिस स्पाइसेस नाम से हमदर्द ने कुछ मसाले लॉन्च किए हैं। इसमें अजवाइन है, धनिया है, मिर्ची है, हल्दी है। इसी के साथ काली मिर्च है जो सेहत के लिए मुफीद है, खाने की जान है। और इसी के साथ नाज़रीन आपको सिवैयाँ भी नज़र आ रही होंगी जो कि हमदर्द की सिवैयाँ है, अच्छी क्वालिटी है, अच्छी वैरायटी है और लोगों को बेहद पसंद आती है। सिवैयाँ तो ईद की शान है, तमाम लोग खाते हैं पीते हैं, तो ईद खुशियों से भरकर हमदर्द की सिवैयों के साथ मनाइए। तो नाज़रीन तमाम तर प्रोडक्ट रोज़मर्रा की ज़िंदगी में ज़रूर इस्तेमाल कीजिए, बेहद मुफीद है, बेहद फ़ायदेमंद है। तो नाज़रीन चलते हैं अपने सवालों की तरफ, मुफ्ती साहब से लेते हैं रहनुमाई। मुफ्ती साहब, तबस्सुम साहिबा का एक सवाल था कि जो लोग लड़ाई झगड़ा करते हैं, लाइक रिश्तेदार आपस में उनके आपसी मतभेद हो जाते हैं, लड़ाई झगड़े हो जाते हैं, रूठना हो जाता है, दिल में बुक्स रख के बैठ जाते हैं और उसके साथ रमज़ान का मुबारक महीना है, इबादत भी करते हैं, मन मुटाव दूर नहीं करते, एक दूसरे को माफ़ नहीं करते, एक दूसरे की गलतियों को भुलाते नहीं हैं, तो ऐसे लोग की इबादत क्या कबूल होगी? देखिए, हदीस मुबारक में आता है कि बग़ैर किसी ऐसे उज़र के, जबकि कोई उज़र भी मौजूद ना हो, आपको चाहिए कि 3 दिन से ज़्यादा आप आपस में अपनी बात को, अपने कलाम को, अपने रिश्ते को मुनक़ता ना करें। और बेहतर है कि 3 दिन के अंदर अंदर आप अपने मामलात की इस्लाह कर लें, सुलह कर लें। रही बात इसकी कि बाज़ लोग इसके बावजूद कि दूसरों से तमाम मामलात में ख़राबी रखते हैं, फिर इबादतों में लगे रहते हैं। देखिए, वक्ती तौर पर तो उनको कुछ ना कुछ सवाब मिल ही जाता है, लेकिन बाज़ अमल ऐसे हैं कि जिन अमलों की वजह से अल्लाह तबारक व तआला ऐसे लोगों की दुआओं को भी कबूल नहीं फरमाते। ज़ाहिर सी बात है, जब दुआएं कबूल नहीं होंगी तो अमल कैसे कबूल हो जाएगा। इसमें बाज़ लोगों के तज़किरे आते हैं, जैसे कि दिल में कीना रखने वाला, इसी तरह से माँ बाप का नाफरमान, शराब पीने का आदी और सूद ब्याज का लेन देन करने वाला। तो इस तरह के कुछ लोग जो हैं वो बयान किए गए हैं जिनकी शब क़दर और शब बारात जैसी मुबारक रातों में भी मग़फ़िरत नहीं होती। ज़ाहिर सी बात है, जब ऐसे लोगों की मग़फ़िरत ही नहीं हो रही है, ऐसे लोगों का जो है उस रात में भी जो है अमल कबूल नहीं हो रहा है, तो ज़ाहिर सी बात है उनके नेक अमल भी किस काम आएंगे। तो उनको चाहिए कि अपने मामलात को दुरुस्त करके अपने जिनसे भी हैं सुलह कर लें और फिर इबादत करें, तो उसके अंदर एक अलग ही मज़ा आएगा, अल्लाह भी राज़ी होंगे। जी मुफ्ती साहब, मुख्तार अहमद साहब का एक और सवाल था कि तहज्जुद सुन्नत है या नफिल है? ये नफल है। नफिल है, ठीक है।
आसिफ साहब हमारे साथ लाइन पर हैं। जी आसिफ साहब। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी फरमाएं। मेरे दो सवाल हैं। जी आसिफ साहब, आपकी आवाज़ क्लियर नहीं आ रही है। इशराक की नमाज पढ़ सकते हैं क्या? तहज्जुद, इशराक और चाश्त की नमाज फ़र्ज है क्या? पहला सवाल। दूसरा सवाल, और ईद के दिन औरतें नमाज पढ़ सकते हैं क्या? जी ठीक है, रहनुमाई फरमा रहे हैं मुफ्ती साहब, गौर से सुनो। जी मुफ्ती साहब। जी देखिए, जहाँ तक चाश्त और इशराक और दीगर नमाज़ों का सवाल किया, ये सब नमाज़ें नफल होती हैं। फ़र्ज़ नमाज बस वही 5 वक्त की फ़र्ज़ नमाज़ें हैं, और जनाजे की नमाज़ वो फ़र्ज़ किफ़ाया है। फ़र्ज़ किफ़ाया उसको कहते हैं कि जो चंद लोग पढ़ लें तो सबकी तरफ से उसका गुनाह हट जाता है, और अगर कोई भी ना करे उस अमल को तो सबके ऊपर उसका गुनाह बाकी रहता है। सुन्नत मुअक्कदा एतिकाफ़ है, आखिरी रमज़ान के आखिरी अशरे का चंद लोग कर ले बस्ती में से तो उसका हक़ अदा हो जाता है, और अगर कोई भी ना उसको करे बस्ती में से तो सब गुनाहगार होते हैं। तो इसी तरह से जहाँ तक मसला है वो ईद की नमाज का, औरतें पढ़ सकती नहीं पढ़ सकती, अगर कहीं पर्दे के साथ इसका निज़ाम किया गया है, और निज़ाम है जैसा कि सऊदी अरबिया में वहाँ पर अलग होता है, हरम शरीफ में, मक्का मदीना में, तो वहाँ पर उसमें कोई हरज की बात नहीं पढ़ सकते। वरना तो ये औरतों पर कोई फ़र्ज़ और वाजिब नहीं है, मर्दों के लिए है कि वो अपना वाजिब अमल है उसको ज़रूर करें, लेकिन अगर औरतों के लिए कहीं पर ऐसा इंतज़ाम है तो वो भी जाकर पढ़ सकती हैं जी। और जब वो नहीं पढ़ पा रही हैं तो उनके ऊपर अलग से कोई नमाज नहीं है कि अब ईद की नमाज़ की जगह कोई नफल अदा कर लें या कुछ और नफल पढ़ लें, तो ऐसा कुछ नहीं है जी। ज़ोहरा खातून साहिबा लाइन पर है। जी ज़ोहरा साहिबा। ज़ोहरा साहिबा ज़ोर से बोलिए, हमें समझ नहीं आया आपने क्या कहा। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा सवाल है कि जुम्मा का दिन हो रहा, आखिरी जुम्मा रमजान का, तो हम नहा ले उस दिन साफ सुथरा से पाको में कुछ लोग के ईद होने को नहाना जरूरी है। जुमे का तो समझ आया, बाकी तो कुछ समझ नहीं आ रहा। आपकी आवाज़ बहुत ज़ोहरा साहिबा, हमें आपकी आवाज़ क्लियर नहीं आ रही है, सवाल समझ नहीं आ रहा है। मेरा सवाल है जुम्मा काल जुमे का कुछ जिक्र कर रही हैं, लेकिन इन्होंने बोला कि जुम्मे के दिन हम गुस्ल कर लें, ये कर लें, इसके आगे कुछ समझ में नहीं आया जी। आपका सवाल हमें नहीं समझ आ रहा है, आपकी आवाज़ क्लियर नहीं आ रही है। थोड़ा सा हमें जो समझ में आया उसका जवाब देते हैं, मुफ्ती साहब जवाब दे रहे हैं, गौर से सुनिए। जी मुफ्ती साहब, जुमे का जिक्र किया है इन्होंने, गुस्ल वगैरह, आखिरी जुमा है। मैं भी इस पर सवाल करना चाहती थी कि जुमे का जो आखिरी जुमा है रमज़ान का, जुमे के रमज़ान की क्या फजीलत है? देखिए, ये जुमा भी आम जुमों की तरह से, ये हमने उसका नाम रख दिया अलविदा जुमा, अलविदा जुमा। ऐसे तो हम ज़िंदगी हर जुमे को कह सकते हैं कि हो सकता है हमारी ज़िंदगी का अलविदा जुमा हो, इसके बाद हमें कोई जुमा ना मिले, तो ऐसा नहीं है कि हम उसकी कोई ख़ास अलग से कोई फजीलत बयान की कि हदीस मुबारक में, या इसी तरह से जो है उस दिन जो है कुछ ज़्यादा हमें किसी चीज़ का एहतमाम करना है। जैसे और दूसरे जुमे ऐसी वो भी जुमा है, कोई अलविदा जुमा नहीं, बल्कि हम तो उस वक्त लोग खुशी मनाते हैं कि चलो भाई अलविदा जुमा, अब हमें ईद नसीब होगी, तो खुशी का मौका है ईद का दिन का, लेकिन वो खुशी का मौका नहीं है, क्योंकि एक तरह से एक बाबरकत महीना, एक मुबारक महीना जो नेकियों का सीज़न वाला महीना था, नेकियों के कमाने के अय्याम चल रहे थे, वो पूरे होने जा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं हमें अफसोस भी होना चाहिए कि पता नहीं ज़िंदगी में अब हमें दोबारा कब नसीब होंगे, नहीं होंगे, उस वक्त हमें सेहत रहेगी नहीं रहेगी। तो इसलिए हम जो है हर दिन का और हर साथ का एहतराम करें और अब नेक अमल में लगे रहें। जी। रफ़त सुल्ताना साहिबा लाइन पर हैं। जी रफ़त साहिबा। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी फरमाइए। हमें पूछना है जी। हमारे हमारे बेटे पूछ रहे थे, अम्मी आज सुबह में फजर की नमाज लेट हो गई, वजू करे तक 2 रकात सुन्नत नमाज हो गई, तो क्या फिर सुन्नत पढ़ना क्या फर्ज पढ़ना, क्या सुन्नत पढ़ना जरूरी है, क्या फर्ज से चालू करना चाहिए, बोलते पूछे थे। और दूसरा सवाल ये है कि हमारे बच्चों के इस्तेमाल में शादी का कुछ वजीफा बताइए,
उनकी शादी की हमको। जी ठीक है, रहनुमाई फरमाएंगे मुफ्ती साहब, गौर से सुनिए। जी मुफ्ती साहब, इनके जी, बेटे साहब शुक्रिया। शत मस्जिद गए थे, तो वही है जो आपने बताया था कि फ़र्ज़ पहले पढ़े जाएं, सुन्नत बाद में, देर हो गई थी उन्हें। जी देखिए, जब मस्जिद हम जा रहे हैं तो हमारा मस्जिद जाने का मकसद क्या है, वो जमात के साथ नमाज़ पढ़ना है। जी और जब वहाँ पर इमाम जो है अपनी क़िरात शुरू कर चुका हो, ऐसी सूरत में हमें चाहिए कि हम इमाम के साथ शरीक हो जाएं। चूँकि अगर हम वहाँ पर अपनी सुन्नतों की नीयत बांधते हैं तो एक तो वो मकसद जो हमारा मस्जिद में जाने का, जमात से नमाज़ पढ़ना, वो हमारा फ़ौत हो रहा है। हालांकि हम बाद में शरीक हो रहे हैं, लेकिन इस दौरान जब हम अपनी सुन्नतें पढ़ रहे हैं तो हमारे कानों के अंदर वो इमाम की आवाज़, मस्जिद की आवाज़, माइक की आवाज़ गूंज रही है, जिससे हमें मालूम हो रहा है कि अब इमाम रुकू में है, अब सजदे में, अब पहली रकात है में, अब दूसरी रकात में, तो ध्यान कहीं ना कहीं उधर लगा हुआ है। तो आपकी नमाज़ कैसे दुरुस्त हो जाएगी? तो उसके लिए, नमाज के दुरुस्त होने के लिए, किसी भी बात को दुरुस्त होने के लिए ज़रूरी है कि हमारा मुकम्मल तौर पर ध्यान उसके अंदर लगा रहे। अब यहाँ पर तो आप ख़ुद ही अपने आप को डिस्टर्ब कर रहे हैं ना। आपको मालूम हो रहा है कि अब इमाम रुकू के अंदर है, अब क़याम के अंदर है, अब सजदे के अंदर है, अब दूसरी रकात में है, मुझे उससे पहले अपनी नमाज़ पूरी करके इमाम के साथ शरीक होना, ये सारी बातें चल रही हैं। तो इस कशमकश में नमाज किस तरह से बेहतर हो जाएगी? बेहतर है कि आप सुन्नतें अपने घर पर अदा करके जाएं, और जब मस्जिद में जाएं बेहतर है कि पहले जाकर सुन्नतें पढ़ लें, और जब इमाम खड़ा हो जाए मुसल्ले पर तो उस वक्त इमाम के साथ शरीक हो जाएं। और अगर कभी आपकी आंख देर से खुल रही है और आपने देखा घड़ी में कि भाई ऐलान होने वाला है, या फिर आपको ये मालूम हो रहा है कि सूरज निकलने वाला है, तो उस वक्त सुन्नतें छोड़कर आप सीधे डायरेक्ट फ़र्ज़ पढ़ लिया करें। जी मुफ्ती साहब, बच्चों की शादी के लिए कोई वजीफ़ा पूछ रही थी? कसरत के साथ हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील पढ़ें, और रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसना व फ़िल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार, इस दुआ को कसरत के साथ अपनी दुआ में मांगा करें। जी रेहाना साहिबा हमारे साथ लाइन पर हैं। जी रेहाना साहिबा, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी फरमाइए। मुफ्ती साहब से मेरे दो सवाल हैं। पहला तो ये है कि हम खुशी से गैर मुस्लिम को रमजान में कुछ तोहफा दे सकते हैं, और दूसरा सवाल है कि अगर कहीं मकाम नहीं है ईद की नमाज सब औरतों को एक साथ पढ़ने का, तो अकेली औरत अपने घर में पढ़े तो किस तरह पढ़ सकती है, और कैसे नियत बांधना चाहिए, और यानी नफिल पढ़े, ये नियत कैसी होगी? जी ठीक है। जी मुफ्ती साहब, देखिए, औरत पर कोई वाजिब नहीं है ईद की नमाज, मर्द पर तो वाजिब है भी, लेकिन अगर औरत के लिए माहौल साजगार है, पर्दे का निज़ाम है, कहीं ऐसी जगह पर है औरत जैसे मक्का मदीना में, वहाँ पर सब पढ़ती, तो वो जो है उसमें शरीक हो सकती हैं। लेकिन आपने कहा कि तन्हाई में किस तरह से पढ़ेंगे? जब ये नमाज एक ऐसी नमाज है जो सिर्फ जमात से ही हो सकती है, अकेले नमाज नहीं पढ़ी जा सकती। मर्द के लिए भी अकेले नहीं है, अगर उसकी भी छूट गई तो छूट गई बस, अब वो नहीं पढ़ सकता अकेले, जमात के साथ ही ये नमाज होती है। अगर उसकी वो छूट गई है तो अब वो अकेले नहीं पढ़ सकता। जब मर्द ही नहीं पढ़ सकता तो औरत कैसे पढ़ लेगी? जी गैर मुस्लिम को तोहफ़ा देने का क्या? बिल्कुल खुशी के साथ, जिस तरह से गैर मुस्लिम हज़रात आपको तोहफ़ा दे सकते हैं, आप भी उनको तोहफ़ा दे सकते हैं। इतना ज़रूर ध्यान रखने की ज़रूरत है कि जो आपके ऊपर फ़र्ज़ ज़कात है, जब आप किसी गैर मुस्लिम की मदद करना चाहते हो तो आप नफली सदका ज़रूर दे सकते हैं, लेकिन फ़र्ज़ ज़कात, फ़र्ज़ सदका जो कि ज़कात कहलाता है, वो सिर्फ मुसलमान गरीब को ही दे सकते हैं। जी फरीदा साहिबा हमारे साथ लाइन पर हैं। जी फरीदा साहिबा, फरीदा साहिबा सवाल बयान कीजिए। फरीदा साहिबा बोल रही हैं। जी सवाल बयान कीजिए। मैं मैमुना खातून हूँ। जी मैमुना साहिबा सवाल बयान कीजिए। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी फरमाइए। ये मेरा मुफ्ती साहब से सवाल है कि अगर कोई भी इंसान कमजोर हो पैसे में भी और ताकत में भी, तो क्या ताकतवर इंसान उसको रुसवा कर सकता है, दिल दुखा सकता है? अगर उसको किया है तो अगर वो खामोश हो जाए, अपने आप में गुम हो जाए, जब जिससे कोई फायदा नहीं, रुसवाई हो तो उससे अलग हो जाए, तो फिर उसी को मेरे ही माफी मांगना चाहिए कि जो मेरा दिल दुखाया उसको माफी मांग। जी ठीक है, रहनुमाई फरमा रहे हैं मुफ्ती साहब, गौर से सुनिए। जी मुफ्ती साहब, देखिए, ये तो साफ़ सी बात है कि अल्लाह और उसके रसूल की जो तालीमात हैं, जो इरशादात हैं, उसके अंदर इस बात की ख़ास ताकीद की गई है इस्लाम के अंदर कि कमज़ोरों पर रहम का मामला करें, गरीबों पर रहम का, शफ़क़त का मामला करें, उनके साथ ज़्यादती का मामला ना करें। ये
اگر کسی کمزور کے ساتھ کیا جا رہا ہے تو ظلم ہے، گناہ کبیرہ ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں ایسا شخص ظالم کہلایا جائے گا، اور ایسے شخص کی اللہ کے ہاں سخت پکڑ ہوگی، اور دنیا میں بھی کہیں نہ کہیں اس کو نقصان پہنچے گا۔ اب رہی بات اس کی کہ ایسے معاملات میں کیا وہی جھکے یا سامنے والے کو؟ حدیث مبارکہ میں آتا ہے من تواضع للہ رفعہ اللہ۔ جب غلطی آپ کی نہیں ہے تو آپ نے معافی کیوں مانگنی؟ معافی تو سامنے والا مانگے گا نا جس کی غلطی ہے، چاہے وہ کمزور ہے چاہے طاقتور ہے، اسی کے ذمے ہے۔ البتہ یہ ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ یار معاملات بھی خراب نہ ہو، تعلق بھی خراب نہ ہو، ہم بیٹھ کے صلح کر سکتے ہیں، بات کر سکتے ہیں کہ بھائی ٹھیک ہے چلو بھائی غلطی تمہاری تھی یا میری تھی، اس کو چھوڑو، لیکن یہ بات اس کو ختم کر کے ہم اپنے معاملے کو درست کرنے کی کوشش ضرور کر سکتے ہیں۔ اور جو اس میں پہل کرتا ہے یعنی معاملے کی اصلاح کرنے کے لیے قدم اٹھاتا ہے، حدیث مبارکہ میں آتا ہے من تواضع للہ، اللہ کے لیے جو اپنے آپ کو جھکا دیتا ہے رفعہ اللہ، اللہ اس کو بلند فرماتے ہیں، عزت نصیب فرماتے ہیں۔ بے شک۔ عبد النجیب صاحب لائن پر ہیں۔ جی عبد النجیب صاحب جی سوال السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، فرمائیے۔ جی ابھی ایک صاحب سوال کر رہے تھے، مفتی صاحب بول رہے ہیں، تہذیب ٹی وی میں دیکھ رہا ہوں میں۔ کیا سوال تھا؟ تہذیب ٹی وی میں تہجد کی نماز، وہ اردو، وہ قرآن شریف ہے نا، انگلش اور تیلگو ہندی جی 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 سب عربی زبان میں جو لکھ کر رہتا، جی یہ تو مفتی صاحب کیا بول رہے ہیں وہ نہیں ہوتا بول رہے ہیں۔ سوال ٹھیک، غیر حروف و سب قرآن میں اس میں لکھے وہ کیسا پڑھنا کیا ہے، عربی زبان ہی رہتا اس میں جی، وہ مطلب معنی الگ ہے، اردو میں ہے، انگلش میں ہے، ہندی میں ہے، ہر زبان میں آج کل لکھا لینا قرآن شریف، جی اس کا ثواب نہیں ملتا۔ مطلب ہم جیسے عربی سے آتا اس میں عربی پڑھے جاتے، عربی زبانی پڑھے جاتے قرآن شریف میں، جی تیلگو اور انگلش اور ہندی جو بھی ہے، ہم زیادہ تیلگو میڈیم کے ہیں، تیلگو میں پڑھ رہے ہیں، تیلگو میں بھی چند کتاب ہمیں عربی میں لے کے وہ تیلگو ٹرانسلیشن کرتے، ٹھیک یہ ویسا نہیں ہے۔ ٹھیک ہے ٹھیک ہے، سمجھ گئے ہم آپ کا سوال، مفتی صاحب رہنمائی فرما رہے ہیں، غور سے سنیے۔ جی مفتی صاحب، دیکھیے آپ نے شاید بات کو صحیح سے سمجھا نہیں ہے یا سنا نہیں ہے، آپ بات کو دوبارہ سے سمجھیں اور سنیں۔ ہم کسی بھی زبان میں قرآن کو پڑھ سکتے ہیں، لیکن جو اس کا عربی متن ہے الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم، آپ اس کا ترجمہ اگر اپنی زبان میں پڑھنا شروع کر دیں نماز کی حالت میں تو وہ نہیں چلے گا، بلکہ عربی زبان میں عربی زبان کو کنورٹ کر کے آپ کی تیلگو زبان میں اس کو لکھا گیا ہے، لیکن آپ پڑھ رہے ہیں اسی انداز سے، پڑھنے کا طریقہ یہی ہونا چاہیے الحمدللہ رب العالمین۔ جہاں تک ہندی اور انگلش کی بات کری تھی انہوں نے، تو ہندی اور انگلش کے اندر، انگریزی کے اندر، چونکہ بعض حروف کمپلیٹلی اس سے عربی الفاظ سے ملتے جلتے نہیں ہیں، تو کہیں نہ کہیں حروف کی ادائیگی کمزور رہ جاتی ہے، تو کوشش یہی کرنی چاہیے ہمیں کہ ہم عربی زبان میں ہی اس کو سیکھیں، چاہے ہم سہارا کسی بھی زبان کا لے لیں اس کو سیکھنے کے لیے، وہ حرج کی بات نہیں ہے، لیکن جب ہم اس کا ترجمہ پڑھ رہے ہیں، اس کا مفہوم سمجھ رہے ہیں، تو وہ کسی بھی زبان میں ہم سمجھ سکتے ہیں، پڑھ سکتے ہیں، لیکن نماز میں قرات کرنے کے لیے، ویسے تلاوت کرنے کے لیے وہی عربی الفاظ کی ادائیگی ہو، بھلے سے آپ پڑھ اس کو کسی بھی زبان میں رہے ہو، لیکن ادائیگی جو زبان سے ہو رہی ہو وہ عربی الفاظ کی ہو رہی ہو۔ آپ کے سامنے قرآن موجود ہے آپ کی تیلگو زبان میں، ٹھیک ہے، آپ پڑھیے اس کو، لیکن جب آپ پڑھ رہے ہو تو یہ آواز نکل رہی ہو الحمدللہ رب العالمین، بھلے سے وہ یہاں پہ عربی نہیں لکھی ہے، آپ کی تیلگو لکھی ہے، چلے گا، لیکن آپ اس عربی یعنی جب آپ پڑھ رہے ہو الحمدللہ رب العالمین، آپ تیلگو میں کچھ اور پڑھنے لگیں تو وہ ٹھیک نہیں ہے۔ جی بہت شکریہ مفتی صاحب آپ کا ہماری اور ہمارے ناظرین کی رہنمائی فرمانے کا۔ جی جزاک اللہ خیر۔ ناظرین اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ This program presented by Hamdard Ruabza, the drink of India.